بھی ٹھیک ہے لائیو جی کریے چیک کریے
شاباش مان پتر دا راجا شام نسیرا ٹکی آؤ جلدی آؤ جی جلدی اور جب صبح سوتے رہے انہوں نے پھر ہر بندہ اپنے پھیرے پہ گنتا ہے ٹریفک کے قانون بڑے سخت ہیں جیڑی جو چار منٹ دے 78 پھیرے نہیں کرے گی وہ چلان ہو جائے گا لہذا تمہیں اگر پتا لگ گیا تو پہلے داخل ہوا کرو سپیکر مس ہو گیا سپیکر نہیں رہتی